السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمد وأصلي وأسلم على رسوله الكريم. أما بعد، آج میں آپ کے سامنے وضو کا طریقہ پیش کروں گا. نمبر ایک، دل میں وضو کی نیت کریں. نمبر دو، وضو شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ کہیں. نمبر تین، دونوں ہاتھوں کو پونچوں تک تین بار دھوئیں. نمبر چار، دائیں ہاتھ میں ایک چلو پانی لے کر آدھے سے کلی کرے اور آدھے کو ناک میں چڑھائے. نمبر پانچ، تین مرتبہ چہرہ دھوئے اور ایک مرتبہ داڑھی کا کھلال کرے. نمبر چھ، دایاں ہاتھ کونی سمیت تین مرتبہ دھوئے. نمبر سات، بایاں ہاتھ کونی سمیت تین مرتبہ دھوئے. نمبر آٹھ، دونوں ہتھیلیوں کو پانی سے تر کر کے پورے سر کا مسح کرے. دونوں ہتھیلیوں کو پیشانی سے گودی تک لے جائے اور اسی طرح پیشانی تک واپس لائے ایک مرتبہ. نمبر نو، ایک مرتبہ دونوں کانوں کا اندرو باہر سے مسح کرے. انگشتہ شہادت سے کان کے اندر اور انگوٹھوں سے کان کے باہر مسح کرے. نمبر دس، دایا پیر ٹخنوں سمیت تین مرتبہ دھوئے. نمبر گیارہ، بایاں پیر ٹخنوں سمیت تین مرتبہ دھوئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.